बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज हफ्ता 28 फरवरी है। इस वक्त जब मैं आपसे महव गुफ्तगू हूं, ईरान ने 6 ममालिक पर हमला कर दिया है और एक ऐसा जवाब जिस जवाब के बारे में दावे ज़रूर थे लेकिन किसी को तवक्को नहीं थी कि ईरान जो दावे कर रहा है कि अगर ईरान के ऊपर हमला हुआ तो फिर खित्ते के बहुत से ममालिक इसकी लपेट में आएंगे। इन दावों में हकीकत के बारे में किसी को यकीन नहीं था कि ईरान ऐसा कर गुजरेगा, लेकिन अब जो ईरान ने रिटालिएट किया है उसने पूरे मिडल ईस्ट में कोहराम मचा दिया है। किन ममालिक पर हमला हुआ है, क्या उसकी तफसीलात अब तक सामने आ रही हैं। और अब जब मैं आपसे महव गुफ्तगू हूँ, ये वही वक्त है जब शुमाली इजराइल जो है उस धमाकों से गूंज रहा है। क्या तफसीलात आ रही हैं वो मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा और ये कॉन्फ्लिक्ट कितना अरसा चल सकती है इसके हवाले से अब जो अंदाजे लगाए जा रहे हैं। इस वक्त पूरा मिडल ईस्ट, ईरान से लेकर इजराइल तक और यूएई, सऊदी अरब से लेकर मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वहाँ पर रेड अलर्ट्स जारी कर दिए गए हैं, एयर स्पेस बंद कर दी गई है। और जो अभी तफसीलात आ रही हैं उसमें कतर, बहरीन, कुवैत, मुत्तहिदा अरब अमारात, अबू धाबी से लेकर दुबई तक और दुबई से लेकर यरूशलेम तक, हाइफा तक जो धमाके हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं। हमला किस किस्म का किया गया है ईरान की तरफ से, उसकी क्या तफसीलात आई हैं उस पर ज़रा बात कर लेते हैं। एक तो बहरीन जो है उसने कंफर्म किया है कि जो यूएस नेवी का 5th फ्लीट है, बेसिकली 5th फ्लीट जो होस्ट करता है इस वक्त जो बहरी बेड़ा अमेरिका का मौजूद है, उसका हेडक्वार्टर, उसको कंट्रोल करने वाला सेंटर जो ऑन ग्राउंड मौजूद है वो बहरीन में है। 5th फ्लीट का जो यूएस नेवी का हेडक्वार्टर है उसको टारगेट किया गया है मिसाइल अटैक के ज़रिए ईरान की तरफ से। इसी तरीके से कतर की वजारत दिफा जो है उसने ये कंफर्म किया है कि उन्होंने कुछ मिसाइल इंटरसेप्ट किए हैं जो पैट्रियट डिफेंस सिस्टम अमेरिका ने वहाँ पर लगाया हुआ है। वहाँ पर अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाया जा रहा है ईरान की तरफ से। उसके अलावा लाउड एक्सप्लोजन्स जो हैं, बड़े जो है वो धमाके सुनाई दिए हैं मुत्तहिदा अरब अमारात के दारुल हुकूमत अबू धाबी में। इसके अलावा दुबई में जो है वो अटैक्स रिपोर्ट हुए हैं। उसके अलावा कतर, कुवैत और यूएई जो हैं उन्होंने अपनी एयर स्पेस बंद कर दी है। इसके अलावा इस खित्ते में बहुत सारे ममालिक हैं, वहाँ ने उन ममालिक ने अपनी एयर स्पेस जो है वो बंद कर दी है। ईरान ने अब ये बात कंफर्म कर दी है कि मिसाइल अटैक जो है वो लॉन्च किया गया है इजराइल की तरफ। और जो अमरीकी अहदाफ हैं खित्ते में, ये ज़रूर याद रखिएगा कि जब ईरान ये दावे कर रहा था, इससे पहले जो गुज़श्ता 5 से 6 साल की अगर आप हिस्ट्री देख लें, ईरान ने हमेशा एक डिलेड रिस्पॉन्स दिया है। बगदाद के एयरपोर्ट के बाहर शहीद कासिम सुलेमानी और शहीद अबू मेहदी अल मुहंदिस को जब ड्रोन अटैक में निशाना बनाया गया, डोनाल्ड ट्रंप का पहला दौरे हुकूमत था और उस वक्त 3 से 4 दिन के वक्फे के बाद ईरान ने अटैक किया था अल ऐन एयरबेस इराक में। और अभी हालिया हमने देखा कि जिस वक्त कॉन्फ्लिक्ट हुई तो ईरान ने कतर में अमरीकी हवाई अड्डे को, अमरीकी जो बेस है उसको निशाना बनाया था, लेकिन वो भी एक डिलेड रिस्पॉन्स था। उसके अलावा जब ऑपरेशन तूफ़ानुल अक्सा हुआ उस दौरान हमने देखा कि जब बैरूत में, शाम में ईरानियन कॉन्सुलेट के ऊपर हमला हुआ, उसके जवाब में ईरान ने एक डिलेड रिस्पॉन्स देते हुए खुद कुछ ड्रोन्स जो हैं वो इसराइल की तरफ भेजे थे। लेकिन अब जो हमला ईरान ने किया है, इस हमले के हवाले से शायद जितने भी एनालिसिस हैं वो फेल हो गए हैं। इससे पहले ये ज़रूर अंदाजे लगाए गए थे कि ईरान जो है वो रिटेलिएट करेगा, वो कोशिश करेगा। ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम की कैपेबिलिटी के हवाले से सवालात मौजूद थे कि गुज़श्ता साल 12 रोज़ा जंग में शायद ईरान जो है वो अपना मेजर आर्सेनल जो है वो खो चुका है। अब उसके पास वो इस्तेदाद कार मौजूद नहीं है, वो सलाहियत मौजूद नहीं है, उतने मिसाइल्स मौजूद नहीं हैं, उसकी बैटरीज मौजूद नहीं है, या फिर वो तमाम के तमाम पहले ही हल्ले में, पहले ही फ़िज़ाई हमले में अमेरिका और इजराइल नाकारा बना देंगे, उनकी सलाहियत ख़त्म कर देंगे। लेकिन इसके बिल्कुल बरअक्स होता हुआ दिखाई दे रहा है। अमेरिका का ऑपरेशन एपिक फ्यूरी और इजराइल का ऑपरेशन लायंस रोअर, इसका जवाब अब ईरान के ऑपरेशन फतेह खैबर
کے ذریعے جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. اس کی جو تفصیلات آ رہی ہیں وہ میں آپ کے سامنے تمام کی تمام تفصیلات اس ویڈیو میں رکھوں گا. اور اس ساری صورتحال میں یہ اندازہ لگانا کہ کیونکہ اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں کمیونیکیشن بریک ڈاؤن ہے ایران میں, ایران سے بھی جو اطلاعات آ رہی ہیں مختلف شہروں میں, متعدد شہروں میں دھماکے اور اٹیکس رپورٹ ہو رہے ہیں. اب اس کانفلکٹ کے ایک وائڈر کانفلکٹ میں بدل جانے کے کتنے امکانات ہیں, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اور جو اہداف لے کر امریکہ اور اسرائیل نے یہ حملہ کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ جب گزشتہ سال اسرائیل نے ایران کے اوپر حملہ کیا تو پہلے ہی گھنٹے میں, پہلے ہی 50 منٹ سے 1 گھنٹے میں اس نے ایران کو وہ ڈیمیج کاز کیا تھا, اتنا بڑا نقصان پہنچایا تھا جتنا ایران کا کئی سالوں پر محیط جنگوں میں نقصان نہیں ہوا تھا. 1 گھنٹے کے اندر اندر پہلے ہی حملے میں ایران کی ٹاپ ملٹری لیڈرشپ اور انٹیلیجنس ایجنسیز کی جو ان کی لیڈرشپ ہے, جو IRCG جو ان کا ریولوشنری گارڈ کور ہے, پاسداران انقلاب, اور پھر ان کے نیوکلیئر سائنٹسٹ, ان کو ان کے گھروں میں, ان کی خوابگاہوں میں نشانہ بنایا گیا تھا. اور اس مرتبہ کس ہدف کو لے کر امریکہ نکلا تھا اس کے حوالے سے نیو یارک ٹائمز نے بہت ہی اہم ڈیٹیل سامنے رکھی ہیں. اور نیو یارک ٹائمز کا اس حوالے سے یہ دعویٰ ہے کہ نیو یارک ٹائمز نے رپورٹ کیا ہے کہ جو فرسٹ اور سینٹرل مرکزی گول تھا, ہدف تھا اس پہلے حملے کا, جو جوائنٹ سٹرائکس ایران کے اوپر اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے کی گئی, واز ٹو ہٹ ایز مینی لیڈرز ایز پاسبل, کہ اس میں اصل ٹارگٹ یہ تھا کہ ایرانین لیڈرشپ جو ہے اس کو مار دیا جائے. اس میں سپریم لیڈر سید علی خامنائی سے لے کے ان کے صدر مسعود پزشکیان اور دیگر جو اہم ترین عہدیداران ہیں, ان کی ملٹری لیڈرشپ ہے, ان کے جو پاسداران انقلاب کے, انٹیلیجنس کے, نیوکلیئر سائنٹسٹ سے لے کر ان تمام کو نشانہ بنانا تھا. لیکن ابھی جب ہم بات کر رہے ہیں, ابھی تک ابتدائی 5 گھنٹوں میں ایک بھی میجر کیجولٹی رپورٹ نہیں ہوئی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوا ہوگا, بٹ جو انفارمیشن ویکیوم ہے اس میں یہ تفصیلات سامنے نہیں آ رہی کہ جو حملے ایران پر ہوئے ہیں اس کے نتیجے میں ایران کا کتنا نقصان ہوا ہے. یہ 2 باتیں کم از کم کنفرم ہیں جو کی گئی ہیں ایرانین اسٹیٹ میڈیا کی طرف سے, ایرانین پریزیڈنسی کی طرف سے, اور آیت اللہ سید علی خامنائی سپریم لیڈر کے آفس کی طرف سے, کہ یہ 2 شخصیات جو ہیں وہ محفوظ ہیں. اور جو ابتدائی تفصیلات آئی تھیں اس میں یہ واضح تھا کہ ان دونوں کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن یہ دونوں جو ہیں وہ محفوظ ہیں. دی آفیشلز said that similar to the previous strikes in June last year, planners took into account that they would manage to achieve at least some degree of surprise. They calculated that if they wanted to kill senior Iranian officials, they had to try and hit them in the first round of strikes. Afterwards, it is highly likely that more precautions would be taken to protect the leadership. کہ ایک سرپرائز دینا تھا اس اٹیک میں. ابھی تک کی تفصیلات کے مطابق وہ سرپرائز امریکہ اور اسرائیل دینے میں ناکام ہو گئے ہیں. ایران کی اپنی انٹیلیجنس یا پھر اس کے جو ریجنل پارٹنرز ہیں, جو اس کی سیکیورٹی الائنس میں موجود ہیں, جو کیا چائنا اور ماسکو, بیجنگ اور ماسکو, انہوں نے کوئی رول پلے کیا, انہوں نے کوئی انٹیلیجنس فراہم کی, یہ تفصیلات بھی ابھی سامنے نہیں آئی. لیکن نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ یہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو, پیس بورڈ کا چیئرمین, یہ چاہتے تھے کہ وہ فوری طور پر پہلے ہی حملے میں ایران کی لیڈرشپ جو ہے اس کو مار دیں, لیکن وہ اس میں ناکام ہو گیا. اب آ جاتے ہیں جو اس وقت تفصیلات سامنے آ رہی ہیں وہ, اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر انکنفرمڈ رپورٹس جو ہیں ان کی بھی بھرمار ہے. تو میں آپ کے سامنے صرف اوتھینٹک سورسز سے جو اس وقت جو مستند میڈیا ہے اس کو کوٹ کرتے ہوئے آپ کے سامنے تفصیلات رکھ رہا ہوں, جس میں الجزیرہ شامل ہے, جس میں واشنگٹن پوسٹ, نیو یارک ٹائمز, اور وہ میڈیا, انٹرنیشنل میڈیا جو آبویسلی جس کے بارے میں 100% آپ یقیناً یہ نہیں کہہ سکتے وہ بھی پروپیگنڈا وارفیئر کا حصہ ہو سکتا ہے, لیکن ایٹ لیسٹ جو ریکگنائز
रिकॉग्नाइज्ड इंटरनेशनल मीडिया है उसको कोट करते हुए मैं आपके सामने ज़रा चीज़ें रख देता हूं कि एक तो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने कहा कि हमने मेजर कॉम्बैट ऑपरेशंस जो हैं वो ईरान में शुरू कर दिए हैं और ईरान इसराइल और हम मिलकर इस वक्त मिसाइल अटैक्स लॉन्च कर रहे हैं ईरान पर। ईरान के जो पासदारान इनकलाब हैं उन्होंने कहा कि हमने अपना फर्स्ट लार्ज स्केल वेव ऑफ रिटेलिएटरी मिसाइल एंड ड्रोन स्ट्राइक्स इसराइल की तरफ जो है वो लॉन्च कर दिया है, ड्रोन और मिसाइल अटैक। बहरीन ने ये कहा कि हमें जो 5th फ्लीट है अमेरिकी नेवी का उसका हेडक्वार्टर उसको अटैक किया है ईरान ने। उसकी तफसीलात सामने नहीं आई, कितना नुकसान हुआ, क्या वो अभी भी ऑपरेशनल है, क्योंकि बहरीन ने ये एक्सेप्ट कर लिया है कि वो टारगेट हो गया है। कतर ने ये कहा है कि हमने इंटरसेप्ट कर लिया है ईरानियन मिसाइल्स को। उसके अलावा अबू धाबी में, दुबई में एक्सप्लोजन्स रिपोर्ट हो रहे हैं, धमाके रिपोर्ट हो रहे हैं, विच प्रैक्टिकली मीन्स कि वहाँ पर कुछ टारगेट हुआ है। और ये तमाम ममालिक इस वक्त इस रीजन में जितने भी ममालिक हैं जहाँ पर अमरीकी अड्डे मौजूद हैं, जहाँ पर अमरीकी फ़ौजियों की प्रेजेंस मौजूद है, उन तमाम ममालिक में अमरीका ने अपने तमाम स्टाफ को एम्बेसीज से हटकर शेल्टर्स में मुंतकिल होने का कह दिया है। और मल्टीपल एक्सप्लोजन्स जो हैं वो ईरान में भी सुनाई दिए हैं, तेहरान में भी इस वक्त जो है वो धमाके हैं, मिसाइल अटैक हो रहा है, बॉम्ब्स जो है वो गिराए जा रहे हैं। उसकी तफसीलात अभी तक सामने नहीं आ रही। मसूद पेज़ेश्कियान जो है इस सेफ एंड साउंड ये रिपोर्ट किया जा रहा है। अब ज़रा मैं आपके सामने क्विकली जो है वो चीज़ें रख देता हूँ। एक तो ईरान स्ट्राइक जो है यूएस मिलिट्री बेस बहरीन में जो है उसके धमाके की ज़मीन के ऊपर इम्पैक्ट की वीडियो सामने आ चुकी है। ज़मीन से धुआं दूर से शूट हुआ है, धुआं उठता हुआ दिखाई दे रहा है, विच मीन्स के वहाँ पर मिसाइल जो है ईरान का मिसाइल प्रिसीजन के साथ लगा है या नहीं, लेकिन वो ज़मीन को हिट कर गया, वो इंटरसेप्ट नहीं हुआ। एंड रिमेंबर दैट कि ये वो तमाम जगह हैं जहाँ पर अमेरिका का स्टेट ऑफ द आर्ट, बेस्ट ऑफ द बेस्ट एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद है। पैट्रियट, थार्ड समेत हर वो सहूलत मुहैया की गई है कि अमरीकी असासों की वहाँ पर हिफाजत की जा सके, लेकिन वहाँ पर मिसाइल का हिट करना ये वाज़े करता है कि ईरान यकीनन कुछ ऐसा कर रहा है। इससे पहले इसराइल को एग्जॉस्ट करने में उसकी इस सलाहियत को कि वो ईरान के मिसाइल्स को, प्रोजेक्टाइल्स को, उसके ड्रोन्स को, उसके जो तरफ से हमला है उसको रोकने में, एग्जॉस्ट करने, उसको थकाने में, उसको ओवरवेल्म करने में ईरान को टाइम लगा था। 5 दिन कम अज़ कम के बाद जो जून की जंग थी, 12 रोज़ा जंग थी, उसमें कम अज़ कम 5 दिन के बाद बहुत ज़्यादा अटैक सक्सेसफुल होना शुरू हुए थे। लेकिन यहाँ पर पहले ही हल्ले में बहरीन जो है वहाँ से फुटेज मौसूल होती है। इसी तरीके से जो साथ साथ ज़ाहिर है कि ये रिपोर्ट्स भी आ रही हैं कि पूरी दुनिया जब ईरान के ऊपर हमला हुआ उस वक्त तक खामोशी थी, कोई रद्द-ए-अमल नहीं आ रहा था। जैसे ही ईरान की तरफ से हमला शुरू हुआ है तो फिर अब जो है वो रिस्ट्रेंट के कॉल्स दिए जा रहे हैं, ज़ब्त का मुजाहरा करने की बात की जा रही है। याद होगा आपको कि जब इसराइल के ऊपर रिटेलिएशन शुरू हुई थी और ईरान के हमले कामयाब होना शुरू हुए थे इसराइल के ख़िलाफ़, उस वक्त दुनिया भर से ये कॉल्स आना शुरू हो गई थी कि जंग बंदी जो है वो होनी चाहिए। एक खौफ की फ़िज़ा इस वक्त पूरे रीजन में है। ज़ाहिर है कि ईरान में जो आम लोग हैं, अवाम हैं, अवाम में ज़ाहिर है कि खौफ व हरास पाया जाता है, अपनी लीडरशिप के हवाले से कंसर्न भी पाया जाता है। और फिर जो दीगर ममालिक हैं, जिस मुल्क में अमरीकी अड्डे मौजूद हैं, वहाँ पर भी अवाम जो है उसमें खौफ व हरास मौजूद। और ख़ास तौर पर इसराइल के लोग जो जिनका ये भरम गुज़श्ता साल टूट गया जब ईरानी मिसाइल जो है उन्होंने तल अवीव से लेकर हाइफा से लेकर पूरे इसराइल के लेंथ एंड ब्रेड्थ जो है उसको मुख्तलिफ जगहों पर हिट किया, बिल्डिंग्स उन्होंने तबाह होते देखी, लोग उसमें मारे गए। उस वक्त इसराइल के बाशिंदों को एहसास हुआ कि वो जिस किले को नाकाबिल तस्खीर समझते थे, जो ये समझते थे कि हमारी फोर्सेस की मर्जी और मंशा के बगैर चिड़िया भी पर नहीं मार सकती, वहाँ पर ईरानी मिसाइल आकर उनको हिट कर रहे थे। तो वहाँ पर भी इस वक्त ज़ाहिर है कि माहौल इंटरनेशनल मीडिया उस वक्त बता रहा है कि सायरन बज रहे हैं और लोगों को शेल्टर्स में मुंतकिल होने का कहा जा रहा है। इसी तरीके से अब तफसीलात आ रही हैं कि यूएई जो है उसने अब ये स्टेटमेंट जारी कर दिया, बयान जारी कर दिया है कि हमारे पास मुकम्मल हक मौजूद है कि हम ईरान के अटैक का जवाब दें। यानी कि ईरान ने यूएई में अभी तक
تک پریکٹیکلی یہ بتایا گیا ہے کہ ایک جو ابو دھابی میں شارپنل ہے، ظاہر ہے کہ میزائل کا ٹکڑا ہے، وہ ایک رہائشی علاقے میں ایک شخص کو جا کر لگا جس کی ایشین نیشنلٹی ہے، اس کی تفصیلات سامنے نہیں آئی، اور یو اے ای کہہ رہا ہے کہ دی اماراتی ڈیفنس منسٹری اس نے کنفرم کیا ہے کہ ایک سٹیٹمنٹ میں the country was targeted by Iranian ballistic missiles and air defense successfully intercepted a number of them، یعنی ایک سے زائد متعدد جو ہے وہ بیلسٹک میزائلز متحدہ عرب امارات پر داغے گئے ہیں۔ ایران بیسیکلی اس وقت ظاہر ہے کہ کمپیریزن میں، نمبرز میں، ملٹری پاور میں، پیسے میں، ٹیکنالوجی میں اگر آپ بات کریں تو ایران ان میں سے شاید بہت سارے ممالک ہیں جن کو آؤٹ کمپیٹ نہیں کر سکتا۔ امریکہ دنیا کی سب سے بڑی فائر پاور جو ہے، فائر پاور انڈیکس میں امریکہ جو ہے وہ ٹاپ کرتا ہے، نمبر 1 ہے، اور ان کے پاس اتحاد اور اتحادیوں کی کمی نہیں ہے، لیکن ایران اس وقت ہر اس ملک کو جو امریکہ کا بغل بچہ بن کر اس ریجن میں گیمز کر رہا ہے، ان کو یہ میسیج دیا گیا ایران کی طرف سے کہ اگر ہمارے اوپر حملہ ہوگا تو ہم صرف امریکہ اور اسرائیل کو جواب نہیں دیں گے، بلکہ جہاں جہاں جو امریکہ کو ہوسٹ کر رہا ہے، امریکی افواج کو ہوسٹ کر رہا ہے، اپنی سرزمین کو، اپنی فضائی حدود کو ہمارے خلاف حملے میں استعمال ہونے میں مدد دے رہا ہے، ہم اس کو بھی ٹارگٹ کریں گے۔ تو پریکٹیکلی اب ظاہر ہے کہ اٹس این ایکٹ آف وار۔ ایران جو ہے وہ یہ ضرور کہہ رہا ہے کہ ہم وہاں پر امریکی جو اثاثے ہیں، امریکی اڈے ہیں، ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، لیکن جب آپ کسی بھی سوورن ملک کی ایئر سپیس کو وائلیٹ کرتے ہیں، بریچ کرتے ہیں، اس پہ اٹیک کرتے ہیں، تو وہ اس ملک کی سوورنٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی پر حملہ تصور ہوتا ہے۔ یو این چارٹر آرٹیکل 51 آنورڈز بہت سارے متعدد وہ اس کو ایکسپلین کرتے ہیں کہ اب اس سارے معاملے پر اس کو انووک کرتے ہوئے متحدہ عرب امارات نے کہا ہے کہ ہم ایران کے خلاف جوابی کارروائی کا حق رکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے بحرین جو ہے اس نے اپنے سرزمین پر حملہ جو ہے اس کو اس کے حوالے سے کنفرم کیا ہے کہ اٹیک جو ہے اس نے ٹارگٹ کیا ہے مختلف سائٹس اور فیسلٹیز کو ان اے بلیٹنٹ وائلیشن آف کنگڈمز سوورینٹی اینڈ سیکیورٹی، یعنی اگر ان کی کنگڈم جو ہے وہ کسی بھی ملک کے خلاف استعمال ہو، اس کی سرزمین استعمال ہو، وہاں پر اڈے ہوں، وہاں سے اٹیکس لانچ کیے جائیں، وہاں پر فلیٹ موجود ہو، وہاں پر بحری بیڑا ہوسٹ ہوتا ہو، وہ بحری بیڑا کسی پہ ملک پہ حملے کے لیے استعمال ہوتا ہو، لیکن اگر اس کو کوئی ٹارگٹ کرے گا تو انہوں نے کہا کہ یہ ہماری سوورینٹی جو ہے اس کو بریچ کیا گیا ہے، اور ان اے ٹریچرس اٹیک دیٹ پوز اے ڈائریکٹ تھریٹ ٹو بحرینز سیکورٹی اینڈ سیفٹی آف اٹس سٹیزنز اینڈ ریزیڈنٹس۔ قطر کی نیوز ایجنسی جو ہے وہ اس کو رپورٹ کر رہی ہے۔ سیریا جو ہے، شام ہے، وہاں پر اس نے اپنی ایئر سپیس جو ہے، فضائی حدود بند کر دی ہیں۔ جو ملٹری بیسز ہیں اس وقت وہ انکنفرمڈ رپورٹس ہیں کہ سعودی عرب میں بھی ایرانی میزائل جو ہیں وہ داغے گئے ہیں۔ ایٹ لیسٹ 1 person killed in Abu Dhabi after UAE intercepts several Iranian missiles. Loud explosions heard in تہران میں دھماکے۔ قطر ایئر ویز نے اپنی فلائٹس سسپینڈ کرنا، فلائٹ آپریشن بند کرنا شروع کر دیا ہے۔ ایران کے سپریم نیشنل سیکورٹی کاؤنسل جو ہے اس نے بروٹل ایئر آپریشن قرار دیا ہے جو اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے آپریشن کیا گیا ہے۔ دس اکرڈ ونس اگین ڈیورنگ نیگوسیشنز، پہلے بھی مذاکرات کے دوران حملہ کیا گیا تھا، اب بھی مذاکرات کے درمیان، ابھی مذاکرات ناکام نہیں ہوئے، اس میں ہوپ موجود ہے، لیکن ایران کو جھکانے کے لیے، ایران کو اپنی ٹرمز پر قائل کرنے کے لیے، اس سے منوانے کے لیے، ایران کو پریشرائز کرنے کے لیے اب حملے جو ہیں ان کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ دی enemy imagines that the resilient Iranian nation will surrender to their petty demands through these cowardly actions, it said in a statement۔ ٹرکش ایئر لائن نے اپنی ملٹیپل ڈیسٹینیشنز کی فلائٹس کینسل کر دی ہیں۔ ابو دھابی میں، دبئی میں مزید دھماکے جو ہیں وہ سنائی دیے ہیں۔ ایران نے کنفرم کیا ہے کہ ہم نے، فارس نیوز ایجنسی نے یہ کنفرم کیا ہے کہ العدید ایئر بیس قطر میں، السالم ایئر بیس کویت میں، اسی طرح یو اے ای کی میں ایئر بیس اور 5th فلیٹ جو ہے US بیس بحرین، ان کو نشانہ بنایا ہے۔ سعودی عرب
ریاض میں جو ہے AFP نے رپورٹ کیا ہے کہ وہاں پر بھی دھماکے سنائی دیے ہیں، لیکن ان کی ابھی تک تفصیلات سامنے نہیں آئی۔ ویسٹرن ایران میں اس وقت دھماکے ہو رہے ہیں، بحرین کے مختلف علاقوں میں دھماکے، اور پھر منامہ جو ہے وہاں پر بحرین ونس اگین وہاں پر جو ہے ملٹیپل ایکسپلوژنز قطر میں سنائی دیے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ یہ ذہن میں رکھیے کہ جب کسی میزائل کو انٹرسیپٹ کیا جاتا ہے تو اس کا بھی ایکسپلوژن ہوتا ہے، تو ابھی تفصیلات اس کی جو ہے وہ مزید آنا باقی ہیں۔ اس وقت امریکہ کی کہاں پر بیسز موجود ہیں، ان کی ترکی میں 2 بیسز موجود ہیں، ان کی سائپرس میں بیس موجود ہے، ان کی سیریا میں ہے، جارڈن میں ہے، لیبنان میں ہے، اسرائیل میں ہے، آکوپائڈ ویسٹ بینک میں ہے، غزہ میں ان کے پریزنس موجود ہے، ایجپٹ میں ان کی پریزنس موجود ہے، سعودی عربیہ میں ہے، جبوتی میں ہے، عمان میں ہے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں موجود ہے، قطر ہے، بحرین ہے، کویت ہے۔ ان تمام جگہوں پر امریکی بیسز موجود ہیں، اور ایران نے کہا ہے کہ یہ تمام کی تمام ہمارے لیے لیجیٹمیٹ ٹارگٹس ہیں۔ قطر میں اس کے بعد اسرائیلی آرمی جو ہے انہوں نے کہا کہ اب ہم براڈ سٹرائک کر رہے ہیں ویسٹرن ایران پر۔ جو اس وقت صورتحال ہے اس میں ایران نے یہ کہا ہے کہ ہم فلی پریپیئرڈ ہیں کہ ہم جارحے کو ایسا سبق سکھائیں گے کہ جس سے اس کو اپنے عمل کے اوپر تعسف ہوگا۔ اقوام متحدہ کے چارٹر کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں۔ ایران نے ایک بڑا سٹرونگ ورڈڈ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ جاری کیا۔ رشیا کی جو ہے وہ انٹری ہوتی ہے اس تنازع میں۔ رشین آفیشلز جو ہیں انہوں نے بیانات جاری کرنا شروع کر دیے ہیں۔ پریزیڈنٹ ولادیمیر پوتن کے بڑے ہی قریبی سمجھے جانے والے جو ڈمیٹری میدویدیو ہیں انہوں نے بیان جاری کیا، اور انہوں نے کہا کہ امریکہ نے اپنا اصل رنگ دکھا دیا ہے ایران پر حملہ کر کے۔ اور میدویدیو کا سٹیٹمنٹ یہ ذہن میں رکھیے گا اتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ان کو پریکٹیکلی ہر بات کا جواب نن ادر دین ڈونلڈ ٹرمپ خود دیتے ہیں۔ یعنی ڈمیٹری میدویدیو جو ہیں وہ یوں سمجھیں کہ ان آفیشلی جب وہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں ان آفیشلی یہی سمجھا جاتا ہے کہ جیسے ولادیمیر پوٹن نے کوئی بات کی ہے۔ پھر کویت میں سائرنز جو ہیں وہ بجتے ہوئے سنائی دے رہے ہیں۔ ساتھ میں جو نیتن یاہو ہے چینجنگ دی ایجنڈا ٹو ڈکلیئر وکٹری، اس نے کہا ہے کہ ہم رجیم چینج جو ہے وہ کر کے دم لیں گے۔ ساتھ میں جو ایکسپلوژنز ہیں وہ ناردرن اسرائیل میں، خاص طور پر جو شمالی اسرائیل ہے وہاں پر جو ہے وہ دھماکے سنائی دے رہے ہیں۔ یہ ابھی تک کی جو تفصیلات ہیں وہ سامنے آئی ہیں۔ مزید جو ہے وہ ایران کی انٹیریئر منسٹری اس نے اپنے جو شہری ہیں ان کو کام رہنے کا کہا ہے۔ وہاں پر انٹرنیٹ اور موبائل فون کی کنیکٹیوٹی کلوز ٹو زیرو جو ہے وہ اس وقت ہو چکی ہے، اور جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں اس میں تہران میں ایک اور حملہ جو ہے وہ اب سامنے آ رہا ہے کہ ایک اور حملہ جو ہے وہ ہوا ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ جو ایئر انڈیا ہے اس نے بھی اپنا مڈل ایسٹ فلائٹ آپریشن جو ہے وہ سسپینڈ کر دیا ہے۔ ساتھ میں اسرائیل جو ہے اس نے لبنان میں حزب اللہ کے کچھ ٹھکانوں حزب اللہ جو ہے اس کو بھی اٹیک کیا ہے۔ جارڈن نے 2 بیلسٹک میزائلز جو ہیں وہ فوائل کیے ہیں، اردن نے روکے ہیں وہ میزائل جو ایران کی طرف سے اسرائیل پر جوابی حملے کے لیے داغے گئے تھے۔ ساتھ میں اب جو مزید اپڈیٹس ہیں وہ بھی سامنے آ رہی ہیں، اور ان اپڈیٹس کے مطابق اسرائیل میں 9 سٹوری بلڈنگ جو ہے وہ ہٹ ہوئی ہے۔ 9 منزلہ عمارت جو ہے اسرائیل میں وہ ہٹ ہو گئی ہے۔ ایرانین میزائل بہت سے انٹرسیپٹ بھی ہوئے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں ان کے انجرڈ ہونے کی تفصیلات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اور جنگ میں یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اپنے لوگوں کا مورال بلند رکھنے کے لیے یہ کوشش کی جاتی ہے کہ اپنے نقصانات کم سے کم بتائے جائیں۔ ابھی تک یہ تفصیلات آ رہی ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے مزید اس کی جو تفصیلات آتی ہیں اس کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔